أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین آج کے اس ویڈیو میں وضو شروع کرنے کی دعا آپ کو سکھائیں گے اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک کر دیں آئیے آپ دعا سیکھتے ہیں اور پھر اس کا ترجمہ دعا کوئی مشکل نہیں ہے بہت آسان دعا ہے جو مشہور و معروف یعنی وضو شروع کرتے وقت آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم یعنی بسم اللہ شریف پڑھنی ہے جس کا ترجمہ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اور آگے اس کا ترجمہ انگلش میں کیا گیا ہے اگر کوئی انگلش میں ترجمہ پڑھنا چاہے تو یہ لائن جو ہے انگلش میں ترجمہ کی ہے اس کو پڑھ لیں مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا السلام علیکم